الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وقال الله تعالى في مقام آخر ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى قابل احترام بھائی اور بزرگوں, اللہ رب العزت نے ہمیں جن نعمتوں سے نوازا ہے ان میں سے ایک بہت بڑی نعمت زبان کی نعمت ہے. یہ زبان کی نعمت ایسی نعمت ہے کہ انسان کے بقیہ اعضاء میں عمر کے ڈھلنے کے ساتھ کمزوری واقع ہو جاتی ہے, لیکن زبان کی نعمت جب سے انسان بولنا شروع کرتا ہے آخر تک جو ہے وہ یہ مشین ویسے ہی چلتی رہتی ہے. اور اس میں نہ کوئی پیٹرول ڈلوانے کی ضرورت ہے, نہ اس کی سروس کروانے کی ضرورت ہے. اور یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ یہ نیکیاں بنانے کی مشین ہے جو اللہ نے انسان کو دی ہے, کہ ایک سیکنڈ میں انسان جنت میں اس کے ذریعے جو ہے وہ درخت لگا سکتا ہے, اور درخت بھی اتنا بڑا کہ اس کا سایہ اتنا وسیع ہو کہ اس کے نیچے 500 سال گھوڑا دوڑتا رہے تو وہ اس کا سایہ ختم نہ ہو. یعنی آپ نے صرف سبحان اللہ کہا تو جنت میں آپ کے لیے ایک درخت لگ گیا, آپ نے الحمدللہ کہا تو جنت میں درخت لگ گیا, لا الہ الا اللہ کہا جنت میں درخت لگ گیا. اور حضور نے فرمایا جانتے ہو ان کا ثواب کتنا ہے کہ سبحان اللہ تو نصف ترازو کو بھر دیتا ہے. یعنی نامہ اعمال جس ترازو میں تولا جانا ہے تو ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے سے اس کا نصف جو ہے وہ بھر جاتا ہے, اور الحمدللہ سے وہ مکمل بھر جاتا ہے. اتنی بڑی نعمت ہے کہ چند سیکنڈ میں ہم لاکھوں نیکیاں اس کے ذریعے کما سکتے ہیں. اب ایک روایت میں آتا ہے کہ جس نے یہ کلمہ ایک دفعہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احداً صمداً لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد, اب اس میں کوئی نئی مشکل چیز نہیں ہے. لا الہ الا اللہ یہ کلمے کا جز ہے, وحدہ لا شریک لہ یہ بھی کلمے کا جز ہے, ہر مسلمان کو آتا ہے. درمیان میں صرف ایک احداً صمداً کا جملہ ہے, اور لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد یہ سورہ اخلاص کا آخری حصہ ہے. تو فرمایا کہ اس کے نامہ اعمال میں 20 لاکھ نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں. اب اس کو پڑھنے میں کتنی دیر لگی؟ زیادہ سے زیادہ 2-4 سیکنڈ لگے. تو اس کے ذریعے انسان نے آخرت کی کتنی کمائی کر لی. اسی طریقے سے آپ نے ایک دفعہ درود شریف پڑھا, آپ چھوٹا سا درود شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے پڑھا تو فوراً اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آپ کا اور آپ کے والد کا نام لے کر پیش کر دیا کہ یا رسول اللہ آپ کا فلاں امتی جو فلاں کا بیٹا ہے اس نے آپ پر درود شریف پڑھ دی, اور اللہ کی 10 رحمتیں آ گئیں, 10 گناہ معاف ہو گئے, 10 نیکیاں لکھ دی گئیں اور 10 درجے بلند ہو گئے. اب اتنی بڑی نعمت,
جو اللہ نے ہمیں دی ہے، لیکن ہم میں سے اکثر لوگ اس نعمت کے سلسلے میں وہ گھاٹا اٹھا رہے ہیں۔ ایک صحابی حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسی دو خصلتیں نہ بتاؤں کہ جن پر عمل کرنا ہے تو بڑا آسان، لیکن وہ ان کا جو وزن ہے وہ نامہ اعمال میں بہت زیادہ ہے، اور اللہ کو یہ عمل بہت پسند ہے، باقی اعمال کے مقابلے میں اللہ کو یہ عمل بہت پسند ہے۔ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ ضرور بتائیے۔ آپ نے فرمایا، اچھے اخلاق اور لمبی خاموشی، یعنی فضول گفتگو زبان سے نہ نکلے۔ اگر ہم اپنا محاسبہ کریں تو ہماری ساری مجلس جو ہے وہ فضول گفتگو سے بھری ہوتی، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اچھی بات کرے وغنہ خاموش رہے۔ یعنی کسی کو خیر کی بات کرنی ہے، نیکی کی دعوت دینی ہے، وہ تو کرے وغنہ اس کے علاوہ وہ خاموش رہے۔ اور ہمارا آخرت کا مدار وہ اسی زبان کے متعلق ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی سب سے زیادہ جو انسان کے جو ہے اعمال میں گناہ ہیں وہ زبان کی وجہ سے، اور ایک روایت میں آپ نے فرمایا کہ تم جانتے ہو کہ انسان کی نیک بختی اور بد بختی کا معیار کیا چیز ہے؟ صحابہ نے عرض کی، ارسلہ بتا دیجئے۔ آپ نے فرمایا، انسان کی نیک بختی اور بد بختی اس کی زبان میں رکھی ہے۔ اگر کسی کی زبان سے خیر کی باتیں نکلتی ہیں اور فضول گفتگو سے وہ بچتا ہے تو یہ گویا کہ اس کے لیے یہ اس کی نیکیوں کا ذخیرہ چل رہا ہے، اور اگر زبان سے فضول گوئی زیادہ ہے تو یہ انسان کی آخرت خراب کرنے کا ذریعہ ہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ، جو ہم زبان سے گفتگو کرتے ہیں کیا ہم سے اس کا مواخذہ ہوگا؟ آپ نے فرمایا، اے معاذ، تیری ماں تجھے روئے، انسان کو سب سے زیادہ جہنم میں گرانے والی وہ زبان ہے۔ کہ انسان جہنم میں جو سب سے زیادہ جائیں گے وہ زبان کی کھیتیوں کی وجہ سے جائیں گے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی مجھے دو چیزوں کی گارنٹی دے دے میں اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں، ایک زبان، دوسری شرمگاہ، کہ اس کو اللہ کی مرضی کے خلاف استعمال نہیں کرے گا تو میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں اس کو۔ اور ایک دفعہ آپ نے صحابہ سے فرمایا کہ جانتے ہو جنت میں سب سے زیادہ لے جانے والی کی چیز کون سی ہے، تو اور جہنم میں سب سے زیادہ لے جانے والے اعمال کون سے ہیں؟ صحابہ نے عرض کی، اللہ اور اللہ کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں سب سے زیادہ جو انسان جائیں گے وہ تقویٰ کی وجہ سے اور اچھے اخلاق کی وجہ سے جائیں گے، اور جہنم میں سب سے زیادہ جانے والے وہ زبان اور شرمگاہ کی وجہ سے جائیں گے۔ تو اگر ہم اپنا محاسبہ کریں تو ہماری مجلس میں فضول اگر ہم اس دیکھیں تو فضول گفتگو کتنی ہوتی، اور کام کی بات وہ کوئی ایک ہوتی۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ انسان جو جملہ بھی زبان سے نکالتا ہے اس کو لکھنے کے لیے فوراً تیار بیٹھا ہے فرشتہ۔ اور دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں، سنکتب ما قالو، جو یہ باتیں کرتے ہیں ہم اس کو لکھ رہے ہیں، اور قیامت کے دن ہم نے ان سے اس کے متعلق پوچھنا ہے۔ ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفا پہاڑی پر کھڑے ہوئے اور اپنی زبان پکڑی اور پھر فرمانے لگے کہ اے زبان، ساری بھلائی تیرے میں ہے اگر تو اچھی طرح صحیح جملے بولے، اور تو اس سے زیادہ نقصان دہ کوئی چیز نہیں۔ اور پھر فرمایا کہ انسان کو اللہ کا سب سے زیادہ جو قرب ملتا ہے وہ زبان کی حفاظت کی بنا پر ملتا ہے۔ آج ہماری مجلسوں میں فضول گفتگو تو اپنی جگہ، لیکن اس سے ہٹ کر جو کبیرہ گناہ، بالخصوص غیبت، ہماری کوئی مجلس جو ہے وہ غیبت سے خالی نہیں ہوتی، کسی نہ کسی کا تذکرہ، فلاں ایسا ہے، فلاں نے یہ کیا، فلاں یہ ہے، اور یہ چیز کبیرہ گناہوں کے زمرے میں آتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دفعہ دو قبروں کے پاس سے گزر ہوا، آپ نے فرمایا کہ ان کو عذاب ہو رہا ہے، اور پھر فرمایا کہ اتنی بڑی بات نہیں جس سے بچنا مشکل ہو، کہ جن کی بنا پر ان کو عذاب ہو رہا ہے۔
فرمایا کہ دو گناہ ہیں جن کی بنا پر قبر میں عذاب ہوتا ہے، ایک یہ غیبت اور دوسرا پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنا۔ تو میرے بھائی، ہم جو ہے اپنی زبان پہ کنٹرول کریں کہ زبان سے نیکی کے کلمات ہی نکلیں، اللہ کا ذکر ہی نکلے۔ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جو سب سے زیادہ اللہ کو پسند ہے؟ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ بتائیے۔ فرمایا کہ تیری زبان ہر وقت اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ جب انسان اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں لگائے رکھے گا تو پھر اس سے جو ہے وہ بری باتیں نہیں نکلیں گی، اور یہ آخرت کا سرمایہ جمع ہو۔ اور اگر زبان کو ایسے ہی چھوڑ دیا تو پھر جو ہے یہ قیامت کے دن انسان کو جہنم میں گرائے گی۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ابن آدم صبح کرتا ہے تو انسان کے سارے اعضاء زبان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں اور کہتے ہیں، اس سے کہتے ہیں کہ اگر تو ٹھیک رہی تو ہم بھی ٹھیک رہیں گے، اور اگر تو خراب ہو گئی تو تیری وجہ سے ہم بھی مارے جائیں گے۔ چنانچہ جتنا بھی بدن کو تکلیف پہنچتی ہیں وہ زبان کی بے احتیاطی کی وجہ سے پہنچتی ہیں۔ انسان زبان سے کوئی جملہ نکالتا ہے تو اس کی پٹائی شروع ہو جاتی ہے۔ اور زبان کا دل کے ساتھ گہرا تعلق ہے کہ انسان کی زبان یعنی ایک قسم کا یہ چمچ ہے اور دل برتن ہے، جو کچھ دل برتن میں ہوتا ہے چمچ سے وہی باہر نکلتا ہے۔ اب اگر ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے دل پاکیزہ ہیں تو ہم اپنی گفتگو پہ دیکھیں، غور کریں کہ ہماری گفتگو کیسی ہے۔ ہماری گفتگو میں اگر خیر کی باتیں غالب ہیں تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر خدا نخواستہ فضول بولنے کی عادت ہے یا اس طریقے سے غیبت ان چیزوں میں مبتلا ہے تو اپنی فکر کرنی چاہیے۔ اور رمضان میں تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے بڑا موقع دیا ہمیں، اللہ سے گزشتہ جو ہے اس پہ معافی مانگنے کا اور آئندہ کے لیے احتیاط کرنے کا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ روزوں کی برکات وہ زبان کی بے احتیاطی کی وجہ سے ضائع ہو جاتی ہیں۔ تو اب ہم نے روزوں میں جو نیکیاں اکٹھی کیں، اب رمضان کے بعد اس کو فضول گفتگو کے ذریعے یا کسی کی غیبت کر کے ان کو کہیں ہم ضائع نہ کر بیٹھے۔ تو اللہ نے یہ جو نعمت دی ہے یہ اس لیے دی ہے کہ ہم اس کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ ایک بات زبان سے نکالتا ہے اور اس کو اس کی بالکل پرواہ نہیں ہوتی، عام معمول کے مطابق اس نے بات کی ہے، لیکن اللہ کی وہ رضا والا جملہ ہوتا ہے، اس کی بنا پر اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیتے ہیں۔ اور ایسے ہی انسان زبان سے کوئی جملہ نکالتا ہے اور اس کو اس کی بالکل پرواہ نہیں ہوتی، وہ سمجھتا ہے کہ معمولی بات میں نے کی ہے، لیکن اس کی بنا پر وہ جہنم کی گہرائی میں 70 سال تک گر جاتا، گرتا چلا جاتا۔ اور ایک روایت میں اتنا گہرائی میں گر جاتا ہے جتنا مشرق اور مغرب کے درمیان فاصلہ۔ تو اس لیے جب بولیں سوچ کر بولیں کہ ہماری زبان سے کوئی ایسا جملہ کسی کی غیبت پر مشتمل تو نہیں، کسی کا طنز تو نہیں، جھوٹ تو نہیں، اگر ایسا جملہ نہیں تو اس کو نکالیں۔ اور یہ بھی کہ آیا اس کا ہمارا دنیا میں کوئی فائدہ ہے یا آخرت کے لحاظ سے کوئی فائدہ ہے یا نہیں۔ اگر ہم اپنا ان باتوں کا خیال کریں گے تو ہمارے گناہ بہت کم ہو جائیں، کیونکہ انسان کے نامہ اعمال میں جو گناہ زیادہ آتے ہیں وہ زبان کی وجہ سے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔